लेकिन किसके साथ शुमार किया जाएगा? हमारा इमाम के साथ, जो आज भी बढ़ गए में है। यकीनन हमारी कोताहियां हैं, मैं इस बात को तस्लीम करता हूं, कोशिश जरूर करता हूं, लेकिन कोशिश में नाकामयाब हूं। इस दौरे हाजिर में अपने वक्त के इमाम का तज़किरा उतना नहीं होता है जितना होना चाहिए। इसलिए कि इमाम के तज़किरे की वजह से इंसानियत धूल के सामने आ जाती है और कितना बड़ा मौलाई है वो भी समझ में आ जाता है, कौन कितना बड़ा शिया है वो भी समझ में आ जाता है, कौन कितना बड़ा मुसलमान है वो भी समझ में आता है। छोटी सी मिसाल दे दूं और उसके बाद बात को आगे बढ़ाऊं। इस कायनात में अगर इंसान किसी चीज से मोहब्बत करता है, जाए कि उसके घर में पाला हुआ है कितना सा जानवर ही क्यों ना, उसके घर में पाला हुआ है कितना सा जानवर ही क्यों ना हो, अगर वो एक शब के लिए चला जाए तो इंसान परेशान हो जाता है कि वो चला गया, वो नहीं आया, कहाँ होगा। बहुत सारे सवाल जहन में आते रहते हैं और इंसान परेशानियों के मंजिलों को तय करता है। कितने अजीब ये लोग हैं, ये लोग में ना सब आप ही, क्योंकि अगर आपकी बात ना की जाए, आप यानी हम शिया ने हैदर करार की बात ना की जाए तो और कोई नहीं है जो इमामत कदम कर रहा। यही एक ऐसी कौम है कि जो मुंतजर इमाम मुंतजर है। अच्छा, इसमें थोड़ा सा ना आ होगा ना वा होगा, इसलिए कि तकलीफ दे बात, ये थोड़ा दिल में चोट पहुंचा देने वाली बात है, और चोट लगे तो लगा करें। सलवात पढ़ते हैं मोहम्मद वाले का दामिन, इस कायनात का दामिन, इस पूरी कायनात की नेमतों का दामिन अगर कोई है तो उसे जाते इमाम आतिफ कहा जाता है। और एहसास करने की बात यह है कि अगर इंसान आज किसी से बहुत ज्यादा गाफिल है तो उसे इमाम वक्त कहा जाता है, जिसके बारे में मैंने अभी आपके सामने मिसाल दी कि छोटी सी चीज कोई बहुत ज्यादा मालूम है कहकर मिसाल के तौर पे एक जानवर पाला था, वो चला गया, तो इस बात का इत्मीनान है कि जानवर का तो दोबारा पैसों से खरीद के ला सकता हूं, लेकिन परेशान है रात भर कोई नहीं था। और एक इंसान और है कि जिसकी मोहब्बत का दावा कर रहे हैं, अरसा गुजर गया ना आया ना हम कोशिश कर रहे हैं कि वो आए। ना वो आया ना हम कोशिश कर रहे हैं कि हाँ आए, अब ना हमारे दिल में कोई ऐसी बेचैनी है कि हमारा कोई ऐसा है कि जो नहीं है, कोई बेचैनी है? अगर बेचैनी होती तो इंसान ना जाने क्या से क्या कर देता। आप अपने किसी एक बेटे के खो जाने के बाद देखिए, पूछिए उसका हाल क्या है, कभी बाहर एक जगह नहीं है, बात जो है वो सब उल्टी टेढ़ी हो रही है, क्यों भाई ऐसा क्यों कर रहे, मौलाना मेरा बच्चा जो है वो कहीं चला गया है, ये क्यों हो रहा है, का मोहब्बत है, उस इमाम से मोहब्बत नहीं है जो अरसे से नहीं आया, जिसके लिए सिर्फ 15 शाबान को जो है वो याद करके और ये रस्मी जो है कारनामा अदा कर दिया जाता है, बस इसके अलावा तो और कुछ चाहिए। मैं यकीनन आज इस चीज का तस्करा इसलिए कर रहा हूं कि आज उसके बाबा की शहादत की तारीख है, और उससे भी बड़ी गम की बात यह है कि इमाम को अपने बाबा के शहादत का शायद इतना तकलीफ और इतना दुख ना हो कि जितना आज शियों की बेगैरती का है। क्या है बेगैरती? ये लफ्ज
लफ्ज में बार बार इस्तेमाल इसलिए कर रहा हूं, थोड़ा सा तकलीफ होगी, क्योंकि मसला यह है कि इस दौर हाजिर में जो हमें पूरी तरीके से संभाल रहा है, हमने उसकी मोहब्बत वहां इस्तेमाल की जहां हमें फायदा महसूस हुआ, हमें जहां लगा यहां फायदा है यहां न ले लो नाम इनका, और जहां जर्रा बराबर कहीं से ऐसा लगा कि यहां हमारा अपना मफाद है तो जे जाए के साइड में क्यों ना रखना पड़े, रख देंगे, कर देंगे अपना काम, अपने आप को आगे बढ़ा देंगे। जबकि हकीकत तो इन्हें भी मालूम है कि इनकी मौत के बाद भी इनकी सब्र के मसाइल हल ना होंगे अगर वो ना चाहें। एक आलिमे दीन थे उम्मे मुकद्दस में, उन्होंने अपना एक ख्वाब बयान किया, तो थोड़ा सा है तमीज में आपका वक्त दे रहा हूं, इसलिए कि आज जो है वो तो अगर थोड़ा सा जिक्र बाहर हो जाए तो चल सकता है, उन्होंने अपना ख्वाब बयान किया, क्या बयान किया, कसम खुदा अगर एहसास दर्रा बराबर भी होगा ना तो आंखों से आंसू जरूर निकलेगा, मसाइल नहीं पढ़ रहा हूं मैं, सिर्फ और सिर्फ ख्वाब बयान कर रहा हूं और इमाम वक्त की मोहब्बत का आलमिया बयान कर रहा हूं, इमाम से मोहब्बत का तरीचा हमारे अंदर या हम उस तरीचे में कहां बने। उन्होंने ख्वाब में बयान किया कि एक जवान था, मैंने ख्वाब में देखा कि एक जवान है जो मुझसे आके इस बात को कह रहा है। अच्छा क्या ख्वाब था? ख्वाब ये था कि एक मर्तबा मेरे घर के दरवाजे पे दबकुलबा हुआ, किसी ने जो है दरवाजा खटखटाया और मैं दौड़ के दरवाजे के पास गया, और जब दरवाजा खोला तो मैंने देखा कि कोई एक शख्स है जो खड़ा हुआ है। उस जवान ने कहा, मैंने पूछा आप कौन, तो आने वाले ने कहा मैं सैयद मेहंदी हूं। अब जैसे ही उसने नाम सुना, जिस्म के ऊपर के बाल से लेके आखिर का नाखून तक कांपने लगा कि इमाम हमारे दरवाजे क्या क्या रहा का आलम यह है कि उसने फौरन इमाम से कहा कि मौला आप दो मिनट के लिए रुकिए, मैं अंदर जा रहा हूं, इसलिए कि मेरे घर का आलम यह ऐसा नहीं कि मैं आपको अंदर बुला दूं। मैं फौरन भाग के अंदर गया और अंदर जाने के बाद तरतीब किया, सब कुछ जहर नहीं किया और भाग के बाहर आया कि मौला आज आपका इस्तकबाल है। मैं जब भाग के बाहर गया तो कहां पर नमी है, जा चुके थे गली के आखिरी कोने से इमाम मुड़ रहे हैं। फौरन जवान ने रोते हुए आवाज लगाई, मौला मैंने इंतजाम कर लिया है। तो जवान बयान करता है कि मैंने जैसे ही आवाज लगाई मेरा वक्त का इमाम मुड़ा और रोते के बाद आलम यह था कि आंखों में आंसू था और जुमला कह रहा था शुरू से लेकर अभी तक मैंने अपने सीओ के 70 दरवाजे खटखटाए, किसी ने अपने घर में आने के लिए बताइए कहां है आप, बताइए आप कहां। अगर आज आपके वक्त का इमाम आ जाए तो आप ऐसा खोल के दरवाजा कह सकते हैं मौला आइए आप ही के तो इंतजार था, इस्तकबाल कर रहे हैं। कालिम दीन को बुलाने के लिए 10 दिन पहले अगर कह दिया जाए तो 10वें दिन इंतजाम मुकम्मल होता है तब बुलाता है, वक्त का आलम अगर आए हम कहां हैं, हम यहां है कि इमाम को फरामोश करे बैठे। ये जबानी इल्तिजा अला जल्ला अला जल्ला किस मुंह से कर रहे हैं आप, ये किस मुंह से कर रहे हैं, मौला अला जल मौला अला जल, कसम खुदा अगर आज इमाम आ गए तो क्या अपना ये चेहरा दिखा सकोगे, कह सकते हो मौला हम आपके चाहने वाले, बुलाया आपने आए आप आ गए हम आपके सामने सकते। अच्छा आप हमसे कह सकते हैं, हाँ हम कह सकते हैं, अपने दिल में अपने गरिबान में एक बार झांकिए और झांकने के बाद सवाल करिए अपने जमीर से कि क्या मेरा मौला आ जाएगा, तो हम कहेंगे मौला हम तो आपके मुंतजिर है।
نافذ. اگر نہیں کہہ سکتے تو کیوں سو رہے ہو؟ وہ نہیں کبھی اس بات کے بارے میں فکر کیا کہ 15 شعبان کے علاوہ بھی امام کو یاد کرنے کا دن ہے. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ امام سب سے زیادہ مظلوم ہے. میرے وقت کا امام سب سے زیادہ مظلوم ہے. کیوں مظلوم ہے؟ کربلا میں حسین کے سینے اقدس میں خنجر چلانے والا شبل مامون غیر تھا, اپنا نہیں تھا. صرف اور صرف حسین کی محبت, رسول خدا کی محبت کو نہ مانتے ہوئے ظاہرا کلمہ پڑھتا تھا. اس نے کہا کہ مجھے حسین سے کوئی محبت نہیں, مجھے اہل بیت سے کوئی محبت نہیں. اس نے خنجر چلایا, اتنی تکلیف نہ ہوئی, اس لیے کہ غیر تھا. آج ایک شیعہ ہر روز حسین کے اس بیٹے کے کلیجے پہ خنجر چلا رہے ہیں. ڈیلی کی بات کر رہا ہوں میں, روز آنا. اچھا کیسے چلا رہے ہیں مولانا؟ ہم تو بڑے پاک صاف ہیں. اچھا ٹھیک ہے, آئیے آپ کی پاک اور صاف ہونے کی جو ہے میں دلیل دے دوں. خالی ایک وہ واجب کے جس کو وہ عمل کرنا آپ کو پر فریضہ ہے, اگر نہ کریں گے تو گناہ سے مستحق ہیں. اس کے لیے ہم کتنا کر لیتے ہیں؟ کتنا انسان ایسا ہے جو وقت پہ اٹھ کے نماز پڑھ کے یہ کہہ دیتا مولا آج ہم نے آپ کو راضی کر دیا. کتنے ایسے لوگ ہیں جو جھوٹ بولنے والے ہوتے ہیں یہ سوچ کے نہیں بولتے کہ میرا مولا دیکھ رہا. کتنے ایسے لوگ ہیں جو یہ جو ہے کہہ دیتے ہیں کہ آج گھنٹہ میں گھنٹے میں کھڑا ہوں, کوئی ایسا کام نہ کروں گا کہ میرا مولا جو ہے ناراض ہو جائے مجھ سے. کہہ سکتا کوئی؟ کبھی کاہے کسی آؤ کون سی محبت کا دعویٰ آپ کر رہے ہیں؟ اس امام کے لیے الگ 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 کا جملہ کہہ رہے ہیں, اس کا مطلب ہے کہ مسلے پہ بیٹھ کے بھی جھوٹ بولا جا رہا ہے. اس سے زیادہ بہتر جگہ تو کوئی ہے نہیں. مسلے پہ بیٹھ کے بھی ہم کہہ رہے ہیں الگ الگ یا مہدی الگ الگ یا مہدی, اور اس کے بعد جب آ گئے خدا نہ خواب کر والا تو کیا ہوگا؟ غیروں کا تو دور کی بات, تمہارا کیا ہوگا یہ بتاؤ. غیر تمہارے جائیں گے صحیح ہے, تم اپنا منہ کہاں چھپاؤ گے, کہاں جا کے کہو گے کہ نہیں اب یہاں پہ ہم محفوظ ہیں. لیکن وہ کریم ابن کریم کبھی شکایت کرتا تم سے؟ کبھی آ کے کہتا آج اس کا رزق جو چھین لیا جائے گا, نہیں دیں گے اسے رزق اس لیے کہ اس نے ہمیں فراموش کر دیا؟ کبھی آ کے کہتا اس کا لڑکا مر رہا تو مار ڈالو اسے, یہ بیمار ہے تو اسے اور بیماری عطا کر دو. ہر جگہ نصرت کے لیے کھڑا ہے میرا مولا, ہر جگہ کہہ رہا یہ میرا شیعہ. ہم نے کبھی نہ کہا یہ میرا مولا ہے, ہم ایسا عمل نہیں کریں گے کہ میرے مولا کو تکلیف ہو. یہ ہے شیعہ, یہ ہے شیعہ, اپنے آپ کو شیعہ کہہ رہے ہیں. علی کی ولایت ضروری ہے لیکن اس وقت تک منزل اکمال تک نہیں پہنچتی, منزل کمال تک نہیں پہنچتی جب تک محمد عاشر کی محبت اور اس کی معرفت دل میں نہ بٹھا دی جائے. اچھا یہ مسئلہ کیا ہے؟ یہ مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے اپنوں میں اپنائیت جب پھیلتی ہے نا, جسے کہا جائے مولانا یہ نہ پڑھیے. کیوں نہ پڑھے بھائی؟ اس لیے کہ اس سے ہماری جو ہے وہ برائی سامنے آ رہی ہے. ہم نے کہا وہ ایسے تھے, کہا واہ واہ واہ, آپ ایسے ہیں. آج وہ امام یہیں کہیں ہوگا قسم کا خدا, ایک ایک کو دیکھ رہا ہوگا, سب کے نیتوں سے واقف ہے وہ. اس نے کتنا پیسہ خرچ کیا, اور یہ یاد رکھیے گا کبھی حسین کے نام پہ خرچ کر کے فخر نہ کریے گا. اگر کبھی ایسا لگے نا کہ آج کچھ کرنا ہے خرچ کر کے, تو سجدے شکر بجا لا کے کہے گا پروردگار تیرا کروڑوں احسان جو میرے نجس قطرے ہوئے پیداوار کے پیسے کو حسین نے قبول کر لیا. مجھ نجس قطرے کی پیداوار کے پیسے کو حسین نے قبول کر لیا, نہیں تو یہ تو وہ ہے کہ جو چاہے ہو سکتا. ان کی مجلس کے ذمہ دار آپ نہیں ہیں, ان کے نیاز کے ذمہ دار آپ نہیں ہیں. جو چاہے وہ کر سکتے ہیں, ارادہ کرے تو دنیا کی ساری نعمت ہے دسترخوان پر. سبھی کا ایک فخر کا ہم نے نیاز کرا دیا, یہاں آج فرش ادا پہ جو بچھا دیا ہم نے فرش ادا بھی
مچایا. یا آج ہم مجلس میں رہے گا نہیں تو اتنی پبلک کہاں ہوتی ہے. یہ اس باقی کا ذکر ہے کہ جو ہمیشہ باقی رہے گا. تمہاری یہ نجس آنکھیں نہیں دیکھ پاتی نا. اگر قسم بخدا طیب و طاہر ہوتی تو دیکھتے کہ ملائکہ کا ہجوم کتنا ہے. نہیں دیکھو اپنی نجیز آنکھوں سے ملائکہ کا ہجوم کتنا ہے. انہیں حقیقی معلومت ہے حسین. ہم چلے جاتے تھے اتنا تو کبھی غور بھی نہیں کرتے. تاریخ بتلاتی جو ملائکہ یہاں سے اٹھ کے چلے جاتے ہیں نا عرشِ اعلیٰ پر ان سے کہیں دوسرے ملائکہ سوال کرتے کہاں سے آ رہے. زمین پہ فرش حسین بچھایا گیا تھا ہم وہیں سے آ رہے کہ بہت بہترین خوشبو آ رہی ہمیں بھی لے چلو. کہیں اب تو مجلس ختم ہو گئی. کچھ تو باقی ہوگا. کہیں مجلس ختم ہو گئی لوگ چلے گئے فرش اٹھا دیا گیا تو ملائکہ رو کے کہتے ہیں کم سے کم وہ جگہ تو باقی ہوگی نا. تمہاری اوقات ہے حسین کے نام پہ کچھ دینے کی؟ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے اسی اربعین میں مولا غازی بلبل عباس کے حرم میں روزانہ تیری پہلے دن جس دن میں گیا اس دن کی میں بات کر رہا ہوں. اس دن 4.5 لاکھ انڈین کا کھانا بنا صرف ایک ٹائم 4.5 لاکھ انڈین. اور خادم جانتے کیا کہہ رہے تھے؟ رو کے کہہ رہے تھے ہم سے خدمت ہی نہیں ہوتی ہم تو کچھ کر ہی نہیں پاتے. اگر تمہارے یہاں کوئی انسان 4.5 لاکھ کا ایک دن نیاز کر لے نا تو اس کا پوسٹر لگایا جائے گا فلاں آدمی نے کیا ہے. اور وہ خود کہیں فخریہ کرسی پہ بیٹھا ہوگا صاحب کون ہے کہ یہی تو ہے. اور وہ کہہ رہا ہے کچھ ہوتے ہی روپیہ کہیں نیاز میں دے دیا تو نام نہ آئے تو تاو چڑھ جاتا ہے غصہ آ جاتا ہے صاحب ہمارا ہمارا تو نام ہی نہیں لکھا اس کے لیے دے. ارے کیوں نہیں شکریہ ادا کرتے کہ اتنا جس پیسوں کو بھی حسین قبول کر لیتے ہیں. حسین کہہ دیتے ہیں جانے دو دے رہا ہے اس کو ہم عطا کریں گے. نہیں تو اگر اسی مال میں سے تمہارا نکال دیا جائے نا کس کا چلا کے لائے ہو تو شاید تمہارا دے جس کا ہم مار کے لائے ہو تو شاید تمہارا ایک روپیہ بھی اس پورے نیاز کے پیسے میں نہیں تھا. اب لاؤ خرچ کرو. اب کہو حسین ہم نے جو خرچ کیا وہ ہمیں ادا کر دیجیے. اب اس کے بعد ہم کہہ رہے ہیں ہم امام زمان کے منتظر ہیں ہم مولا کے منتظر ہیں الجل یا امام زمان الجل. کچھ بھول بول رہے خدا کا خوف کرو خدا رکھو اگر کرنا ہے تو یقیناً پورے عمل سے کر کے دکھاؤ پھر نہ کہو گے تب بھی امام کی ملاقات ہوگی. ایک واقعہ اور اس کے بعد پھر اپنی بات پہ آ جاؤں گا میں. تاریخ لکھتی ہے جناب آدم محمد مہدی بحر العلوم جن کی قبر اقدس شیخ طوسی علیہ الرحمہ کے مقبرے کے پاس موجود ہے. کائنات کا ایسا عالم کہ جسے بحر العلوم کہا جاتا کہا جاتا علم کا سمندر ہے. ہوا کیا تھا انہی کے اپنے چاہنے والے انہی کے ہم کے لاس ایک دن ان کے پاس پہنچ گئے. پہنچنے کے بعد کہا السلام علیکم وعلیکم السلام کئی سوال چاہتے ہیں پوچھنا اب پوچھو کم پورا نہ مت کیا میرا آپ سے ایسا نہیں ہے کہ میں آپ کو کسی حسن یا بہت میں پوچھ رہا ہوں ایک سوال ہے بس پوچھنا چاہ رہا ہوں پوچھو. کہا ہم آپ کے ساتھ پڑھتے تھے آپ ہمارے ساتھ پڑھتے تھے ہم دونوں ایک ہی کلاس میں پڑھتے تھے لیکن آج جو عزت آپ کی ہے اتنی شاید میری نہیں ہے. مسئلہ کیا ہے آپ نے ایسا کیا پا لیا کہاں سے آپ کے پاس یہ علم آ گیا کہ آپ کو لوگ محمد مہدی بحر العلوم کے نام سے جانتے ہیں کیا پا لیا آپ نے؟ میں نے ایسا کچھ نہیں کیا.
میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، میری اوقات نہیں تھی اہل بیت کے علم کا اتنا بڑا مرکز بن جاؤں۔ تو کام ہوا کیا تھا؟ کام میرا روز کا عالم یہ تھا کہ میں مسجد کوفہ نماز کے لیے جایا کرتا تھا، روز ڈیلی نماز مغرب اور عشاء مسجد کوفہ میں پڑھتا تھا۔ میں ایک دن جا رہا تھا، اس زمانے میں گاڑی وغیرہ نہیں تھی، پیدل ہی جاتا تھا، نہ جب سے 10 کلو میٹر یا 8 کلو میٹر تقریباً 9 کلو میٹر بنتا ہے مسجد کوفہ کا، پیدل ہی جا رہا تھا۔ جو لوگ گئے انہیں معلوم ہوگا ایک مقام آتا ہے، ایک تیراہا آتا ہے، جو وہ جگہ کہ جہاں سے 1 کلو میٹر ادھر مسجد کوفہ ہے اور 1 کلو میٹر ادھر مسجد صحرا ہے۔ کہا میں وہاں تک پہنچا، اور میں آج اپنے ایک منٹ تو سوچ رہا تھا کہ آج چلو مسجد صحرا چلے جائیں، پھر نہیں خیال آیا مسجد کوفہ 4 بڑی مسجدوں میں سے ایک مسجد ہے، ایک رکعت نماز جس نے پڑھا اس نے 1000 رکعت نماز پڑھا، نہیں جاؤ گے تو نہیں جاؤ گے۔ کا اسی اسنا کو میں سوچ رہا تھا، ابھی سوچ ہی رہا تھا کہ اتنے میں تمہارے گرد و غبار والی آندھی آئی، میں کب اڑ کے جائیں گے، کب کس طریقے سے مسجد صحرا پہنچ کے پتا ہی نہیں۔ میں خود اپنے اختیار سے نہیں گیا، پہنچ گیا۔ پر آج تو بہرحال لوگ جو لوگ جاتے ہیں کہتے ہیں کہ مولانا ہمیں نہیں معلوم
ہمیں وقت کے ظہور کے بعد ہمیں جو ہے اس بات کو بنا دوں گا. ہمیں پتا نہیں امام کے ظہور کے بعد ہمیں امام کے ساتھ شمار کیا جائے گا یا نہیں کیا جائے گا. تو کیا مجلسیں نہیں سنتے ہیں آپ؟ روایتیں نہیں سنتے ہیں؟ سب سنتے ہیں لیکن عمل نہیں کرنا چاہیے. ایک چھوٹی سی مثال لے لیجیے, روایت میں موجود ہے, جس انسان نے 40 دن دعائے حیات پڑھی ہے وہ اگر مر بھی گیا تو امام جب آئیں گے تو اس کا شمار امام کے ساتھ ہوگا. اب آپ کتنے ہیں ایسے بتائیے کہ میں نے 40 دن کا یہ عمل کیا. میں نہیں کہتا آپ کوئی ایسا عمل کریے کہ جو آپ کو تکلیف ہو. یہ تکلیف کی بات نہیں ہے, یہ اپنے امام سے ملنے کا اشتیاق ہے. ہمارا کوئی اپنا ہمارا جس کی نظر کرم ہم پر باقی ہے تو ہم باقی ہیں, نہیں تو ہم شاید باقی نہ ہیں. تو حقیقت یہ ہے, میں نے یہ ساری باتیں آج کی اس مجلس میں صرف آپ سے ریکویسٹ اور التماس کے طور پہ کی ہے کہ اس امام وقت کو فراموش نہ کریں. اگر وہ ہمیں فراموش کر دیں گے تو ہم کہیں کے نہیں رہیں گے, ہم مٹ جائیں گے, تباہ و برباد ہو جائیں گے, پھر ہمیں کوئی سنوارنے والا نہیں ہے. اور امام کیسے کیسے مدد کرتے ہیں یہ شاید آپ لوگوں کو اندازہ نہیں ہے کہ امام کیسے کیسے اپنے چاہنے والوں کے لیے مدد کے لیے آتے ہیں. فخر کریے کہ اس امام کے فرش پہ ہم آگے بیٹھ جاتے ہیں اور بڑی آسانی سے سن کے چلے جاتے ہیں, لیکن کبھی اس کو اپنے ذہنوں میں گھمائیے اور اس طرح اطراح پر لیٹ کے سوچئے کہ جس امام کے فرش پہ آج گئے تھے وہاں سے ہم نے کیا لیا ہے. اور اگر یہ سمجھ میں آ جائے تو سارا مسئلہ حل ہو جائے. پہلا یہ آج کے لیے کافی ہے. حقیقت یہ ہے کہ ہمیں اور کل جو ہے وہ عید نوروز ہے, کل امام کی خوشی کا بھی دن ہے, تو یقیناً اس مسئلے کو تھوڑا ہمیں فکر کرنا ہوگا. یقیناً اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ آپ سب کو ہم سب کو قبر میں جانا ہے, ہم سب کو جانا ہے بارگاہ میں کہ جہاں پر یہ کہہ کے بلایا جا رہا ہے اتنا زندہ ہے وہ اتنا ہے. تو ہم جب سب کو ہم کو جانا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم تیاری کر کے جائیں. اور یہ جھوٹ نہیں ہے, یہ وہ سفید سچ ہے کہ جو رات کی تاریخی میں بھی دیکھا جا سکتا ہے. مولا سلامت رکھے, سلامت رکھے مولا, اس لیے کہ اہل بیت کا تذکرہ یقیناً دل اور دماغ اور سکون اور ہر ایک چیز کو لے کر آتا ہے. تو سکون جب ملتا ہے تو اسی طریقے سے معرفت کے جو ہے وہ چراغ جو ہے جب جلتے ہیں دل میں تو انسان اسی طریقے سے دائر کرتا. ہم یہی چاہتے ہیں, ہم بھی اپنے مولا کے لیے محبت کا اظہار کریں. اب کیسے کریں گے وہ آپ کے اوپر ہے, کیسے کرنا ہے عمل کے ذریعے سے کرنا ہے, جھوٹ بول کے کرنا ہے, کیسے کرنا ہے, وہ ساری چیزیں وہ آپ کے اوپر ہیں. ہم کیا تلاش کر رہے ہیں آپ 3 دن سے قربا, ہمیں کیا تلاش کرنا ہے اگر وقت نہیں ہے یقیناً اس بات کا جو ہے وہ فیصلہ کرنے کے لیے. اور ہماری داد اتنی بڑی بھی نہیں ہے کہ ہم جو ہے وہ قربا کا فیصلہ چند دنوں میں کر دیں. اس لیے کہ فضیلت کے وہ دریچے اس بات کے اندر پوشیدہ ہیں کہ جسے اگر نکالا جائے تو ہم جیسے نہ جانے کتنے آ کے چلے جائیں اہل بیت کی فضیلت کم ہونے والی نہیں. جناب اللہ نے مشکلات امیر کائنات حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام کا.
وما محمد اللہ رسول کہیں گے, محمد کچھ بھی نہیں ہے, اللہ کے رسول ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے, کوئی نہ تلاش کرے ان سے رشتہ, تو اب رشتہ کہاں لینے جائے؟ قدر زہرا پہ لینے جائے. اور جب لینے آئے, مانگنے آئے, کل کی مجلس سے آتے نا, مانگنے آئے تو کیا کہنے آئے؟ بھائی اللہ کے رسول اپنی بیٹی سے ہمارا رابطہ کرا دی ہے. اللہ کے رسول نے کہا سب کچھ اختیار میں, یہ اختیار میں نہیں, یہ ہمارے اختیار میں نہیں ہے. تو اب پوری کائنات کا صرف ایک ہی مقصد بنا کہ اگر ہمیں اہل بیت میں اپنے آپ کو شمار کرنا ہے تو ہمیں تلاشنا ہوگا کوئی ایسا رشتہ جو سید عالمیان سے جا کے ملتا ہو. اللہ اکبر, سید عالمیان سے جا کے ملتا ہو. مسلمان اس راستے کو پہلے ہی کاٹ چکا ہے, مسلمان اس راستے کو پہلے ہی کاٹ چکا ہے, اس لیے کہ اسے خلیفہ بنا بیٹھا ہے کہ جس کے سلام کا جواب زہرا نے نہیں دیا. تو یہ عرص نہیں ہے,
یہ ہم جا کے جو ہے اس طریقے سے اپنے آپ کو جو ہے وہ عالم و تعدیہ حجنا کے ساتھ پیش کرتے ہیں اور حسین حسین کا ماتم کر کے بتاتے ہیں دنیا کے لوگ پہچانے وہ ایسی ذات ہے جو یہاں بھی لوگوں کی ضمانت لے رہی ہے وہاں بھی ضمانت لے رہی ہے. اب نہ کہنا کہ ہمیں بتایا نہیں صاحب, اگر انہوں نے اٹھایا نہیں تو روزے دار نہ ہوتے. آج ہم اٹھا اٹھا کے کہہ رہے ہیں, جگہ جگہ کے کہہ رہے ہیں, اور رات کی تاریخ میں نکالتے, دن کو اجالے میں نکالتے ہیں تاکہ لوگ آ کے دیکھے. اہل بیت کی ہر ایک فضیلت دن کی تاریخی میں, دن کے اجالے میں بتائی گئی, رات کی تاریخی میں نہیں بتائی. اس لیے رات کی تاریخی والا تو لوگ کہاں کی یاد رکھے, دن کے اجالے والا بھول چکے. نہیں تو چلچلاتی ہوئی دھوپ کسی کو بھلائے ایسی ہوتی نہیں ہے, لیکن لوگوں نے بھلا دیا. کہا کون سی روایت ہے وہ کہ جس میں جو ہے وہ حضرت کذاب کے موت بتائیں گے, کون سی بات ہے وہ ہمیں تو معلوم ہی نہیں. تو جنہیں یہ نہیں معلوم ہے کہ دن کے اجالے والی بات وہ رات کی تاریخی والی بات کہاں سے سمجھ میں آئے. لیکن حقیقت میں کچھ ایسے لوگ تھے جنہیں سمجھ میں آیا تھا. جنہیں کیا تھا؟ سمجھ میں آیا تھا. کیسے سمجھ میں آیا تھا؟ میں تھوڑا سا بات کو پیچھے لے جا رہا ہوں اور بات کو ظاہر کرنے کے لیے, وعدے کرنے کے لیے بات کو کہہ رہا ہوں. کہ جب جناب رسالت مآب اس دنیا میں آئے ہیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, تاریخ میں لکھے دو شخصیتیں تھیں کہ جنہوں نے سب سے پہلے اپنے آپ کو آگے بڑھایا مبارکباد پیش کرنے کے لیے, اور ایک جو ہے وہ پہنچے ہیں کہاں اور ایک پہنچے گا. دو شخصیتیں, کا ایک شخصیت کا نام جناب فاطمہ بنت اسد اور دوسری شخصیت کا نام جناب جناب کیا کہہ رہا ہوں جمیلہ. کیوں؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ یہ ابو جہل نوکرانی, یہ بڑی محبت میں ادھر جو ہے رسالت مآب کی ولادت ہوئی, ادھر جو ہے بیچاری سوچی کہ آج جو ہے کچھ انعام انعام ملے گا, اور پہنچنے پہنچنے کے بعد کا ایسا ہے صاحب کہ آج جو ہے وہ کائنات کے رحمت للعالمین کی ولادت ہوئی ہے. تو تاریخ کے ہر گوشے میں اس بات کو لکھا گیا کہ انہوں نے فوراً جو ہے اپنا ہاتھ اٹھایا, اور اٹھانے کے بعد جو ہے وہ جملہ کہا کہ ایسا ہے کہ آج اس خوشی کے عوض میں نے تجھے آزاد کر دیا. کیا کر دیا؟ آزاد کر دیا. یہ ایک مسئلہ ہے. دوسری طرف جناب فاطمہ بنت اسد دوڑی, اور وہ کہاں گئی؟ کہاں پہنچی؟ جناب ابو طالب کے پاس. اور پہنچنے کے بعد جو نے کہا کہ آج جو ہے آپ کے گھر کا چاند آ گیا ہے. جناب ابو طالب نے کیا کہا؟ جناب ابو طالب نے جیسے سنا مسکرایا, ایک جملہ کہا کہ تمہیں مبارک ہو, اور انشاءاللہ 30 سال بعد اللہ ایسا ہی بیٹا دنیا عطا کرے گا. 30 سال بعد اللہ ایسا ہی بیٹا عطا کرے گا. جناب ابو طالب کے ذہن مبارک سے نکلا وہ جملہ کیا تھا؟ انی ابشرک, میں تمہیں بشارت دیتا ہوں, بعد 30 سنا 30 سال کے بعد مثل ہذا الولد, ایک دم سیم ایسا ہی. کون؟ ایسا ہی. اب دنیا کے سارے مورخین نے یہ دونوں جملے لکھے. کیا لکھا؟ کہ یہ دونوں جملے, اور لکھنے کے بعد اس بات کا جو ہے وہ اظہار کر دیا کہ جناب ابو طالب اللہ کی بارگاہ میں, ابھی ان کے اوپر ایسی کون سی وحی آنے لگی ماذا اللہ کے کہہ رہے ایسا ہی ایسا ہی. جناب ابو طالب نے کچھ نہیں بولا, کہا نہیں بولیں گے, ہم لوگوں کو ظاہر کر کے بتلائیں گے. کہا کیسے ظاہر کر کے بتلائیں گے؟ کہا ایک وقت آئے گا جب میری بات کی سچائی سامنے آئے گی, ایک وقت آئے گا جب میری بات کی سچائی سامنے آئے گی. کہا وہ وقت کون سا تھا؟ کہا رات کی تاریخی تھی, شب ہجرت کی رات تھی. یہ تو یاد آئے گا کیونکہ یہ رات کا مسئلہ ہے.
کہ میری بات کیا ہے؟ کہو سچی ہے اور میری بات کی گواہی کوئی اور نہیں اللہ دے رہا ہے. کون دے رہا ہے؟ اللہ. تو اللہ جو ہے وہ اپنے محمد سے جو سوال کروا رہا ہے اس سوال کے عوض میں سب کچھ پہچروا بھی رہا ہے, دھیرے دھیرے کر کے ہر ایک بات کو واضح کر رہا ہے, قربا کون ہے, کون ہے, ان کے در پہ لے گیا, ان کے در پہ, سارے دروں پہ ہم پہنچ گئے. اچھا ایک مسئلہ سب سے آخری والا جو ہر انسان کہتا ہے, جہاں پر مسلمان ہو کوئی بھی قوم ملت کا ماننے والا ہو, یہ دعا یہ نیت تو سب کی ہوتی ہے کہ کوئی بھی عمل نماز پڑھ رہا ہے کیا تو کیا نیت ہوتی ہے؟ قربتن اللہ, روزہ قربتن اللہ, حج قربتن اللہ, قربتن اللہ. مینی کیا ہے؟ مطلب کیا ہے؟ اللہ کی قربت حاصل کرنے کے لیے, اللہ کے لیے نہیں. کبھی آپ نے کہا میں نماز پڑھ رہا ہوں اللہ کے لیے؟ نہیں, قربتن اللہ. میں ساری چیزوں کو سمیٹ کے وقت نہ ہونے کی بنیاد پر یہاں پر لے آیا ہوں. قربتن اللہ کیا ہے؟ یہ قربتن اللہ ہم کہاں سے لائیں؟ کوئی ایسا شخص ڈھونڈ کے جو اللہ کے قریب ہے. ہم نے پوری کائنات کی ڈکشنری کھولنا شروع کر دیا, تاریخ کے ایک ایک اوراق کو ہٹانا شروع کیا, تو ہمیں ملا ایک نبی تھا جو کوہ طور پہ جاتا تھا اللہ سے بات کرنے کے لیے. ہم پہنچ گئے اس کے پاس, بھائی بہت اچھا نبی اللہ, آپ اللہ سے بات کرنے کے لیے اتنے قریب جاتے تھے. کہا ہم سے بھی قریب ایک شخص ہے. کہا کون ہے؟ کہ چوتھے آسمان میں جناب عیسیٰ ہیں. ان کے پاس ہم پہنچے, آپ کا تو بہت جو ہے وہ مرتبہ ہے آپ چوتھے آسمان پہ. انہوں نے کہا ہم سے بھی قریب کوئی گیا تھا. تب وہ کون گیا تھا؟ سید الملائکہ. ہم ان کے پاس پہنچ گئے, آپ ہی کی نیت کی وجہ سے یہ سب کچھ کر رہے ہیں, آپ بہت آگے گئے. کہاں کہاں تک گئے؟ سدرۃ المنتہا تک گئے. کہ اس کے آگے بھی کوئی گیا تھا؟ کہا ہاں کسی کو لینے گئے تھے. ہم نے سب کچھ سمیٹ دیا اور آپ اس طریقے سے سن رہے ہیں. کیا مسئلہ ہے؟
اور خط لکھا. خط میں کیا لکھا؟ تو اس نے فخر و مباحات کی ساری منزلوں کو کھولا اور کھولنے کے بعد لکھا میں فلا ابن فلا امام کے پاس خط پہنچا. امام نے خط پڑھا اور پڑھنے کے بعد قلم لیا، کاغذ لیا، لکھنا شروع کیا. تب تو غلام ابن غلام جو ہے وہ اپنے باپ کی صفات کو یا اپنے باپ نے نام کو اپنے باپ کے نام سے اتنا فخری انداز میں جوڑ رہا ہے کہ جیسا میرا باپ بہت بڑا تھا. اگر تو دیکھنا چاہتا تو ہم تجھے دکھاتے ہیں کہ میں حسن ابن علی ابن ابی طالب، میں سلسبیل کا بیٹا، میں کوثر کا بیٹا، میں آسمان کا بیٹا، میں زمین کا بیٹا، میں اس کائنات کے خلق کرنے کے سب سے عالی اس نبی کا بیٹا جسے محمد مصطفیٰ کہا گیا، میں علی ابن ابی طالب کا بیٹا. جناب امام حسن چبلا لکھنے ہیں اور لکھتے لکھتے کر ساری باتوں کو سمیٹ کے بس اتنا سن لے، میں اس کا بیٹا ہوں جس کا بابا ایک طرف ادھر بول رہا تھا اور جس کا بابا پردے کے ادھر سوال کر رہا، جس کا بابا ایک طرف پردے کے ادھر جواب دے رہا تھا اور جس کا بابا ادھر بھی پردے کی طرف سوال کر رہا تھا. تو میرے مقابلے میں کبھی نہیں آ سکتا اس لیے کہ پوری کائنات ختم ہو جائے لیکن ہمارے گھر کا احسان ختم نہیں ہوگا. میں اس کا بیٹا ہوں، تو اپنے باپ کی تعریف کر رہا. میں اپنے باپ کی تعریف اگر کروں تو یہ حق ہے اس لیے کہ میرا بابا پوری کائنات کے اوپر احسان کرنے والا ہے. میرا بابا وہ ہے کہ جو اسلام پہ احسان کرنے والا ہے. اور ماذا اللہ امام کبھی بھی کوئی چیز کو فخریہ انداز میں کہتے نہیں، تعریف نہیں کرتے. لیکن کائنات کیسے سمجھے؟ مولا نے ظاہر کیا کہ جس کے باپ کا کچھ نہیں اگر وہ اتنا نام لے تو میرے باپ کی تو پوری کائنات ہے. میں اگر نام لوں تو اسے حق ہے، اسے کہتے ہیں حقانیت. لیکن یہ حقانیت کائنات کے لوگوں کو سمجھ میں نہیں آئی. ہم نے جہاں تک کوشش کیا وہاں تک ہم نے ایک ہی بات آئی، ہر ایک اعتبار سے، ہر ایک تاریخ کے اور آپ دیکھنے کے بعد قرآن کی آیتوں کو اٹھانے کے بعد کہ قربان میں سوائے اہل بیت کی کوئی اور نظر نہیں ہے، کوئی نہیں ہے کہ جو اس قربان میں نظر آئے. اس لیے کہ اللہ نے آئے تطہیر نازل کرنے سے پہلے سب کچھ بتا دیا، کوئی نہیں ہے. فاطمتو وابوہا وبابوہا. اب اگر قربا دیکھنا ہے تو سوائے فاطمہ کے گھرانے کے کسی اور گھرانے کی طرف نظر نہ کرنا. آج یقیناً امام کی شہادت کی تاریخ ہے، شہادت اس امام کی، اور کل کا دن جو آ رہا ہے روز شہادت اور روز آخر وداع حسین ہے. اب آج وداع حسین اور وداع انشاءاللہ آپ سے پرسہ پیش کریں گے، اس امام کو پرسہ پیش کریں گے کہ جس کی مودت کا سوال رسول اللہ کر کے گئے اور مسلمانوں نے کیسے اجر دیا. تو کربلا میں بلا کے 3 دن کا بھوکا پیاسا شہید کر کے دیا. کیسے اجر دیا؟ کہ اس کے گھرانے کو قیدی بنا کر دیا. کیسے اجر دیا؟ کہ اس کی بیٹی کے ہاتھ کو پسے پشت باندھ کے دیا. کیسے اجر دیا؟ کہ اس کی بیٹی کے سر سے ردا چھین کے دیا. کیسے اجر دیا؟ کہا اس کی بیٹی اس کے بیٹے کے بیمار بیٹے کے بستر کو چھین کے دیا. آئے غربت صحرا کیا عالم ہے. قسم کو خدا پرسہ پیش کر لیے گا، ہم اپنے اس مولا کو پرسہ پیش کرنے کے لیے آئے ہیں کہ جسے حسین کہا جاتا ہے. جناب شہزادی زینب سناب اللہ علیہا جب مدینے پلٹ کے آئی ہے نا، جب مرتبہ نانا کی قبر پر گئی اور جانے کے بعد اپنے آپ کو نانا کی قبر پہ گرایا، گرانے کے بعد کہتی نانا تیری زینب آ گئی، نانا اے نانا تیری زینب آ گئی، نانا میں تیرے لیے کچھ عطیہ لے کر آئی ہوں، عطیہ لے کر آئی ہوں. نانا ارے تجھے معلوم ہے میرا حسین
میرا حسین مارا گیا. نانا میں اپنے ماں جائے کے خوب بھرے امامے کو لے کر آئی ہوں. نانا میں اپنے ماں جائے کے خوب بھرے امامے کو لے کر آئی ہوں. اور ایک مرتبہ زینب اولیاء مقام نے اس امامے کو قبر رسول پر رکھ دیا. اور رکھنے کے بعد ایک مرتبہ شہزادی نے بیان کرنا شروع کیا. سن سکتے ہیں شہزادی نے بیان کرنا شروع کیا. ایک مرتبہ نانا نانا کربلا میں میرا پورا سارا گھر اڑ گیا. نانا اس بات کی شکایت نہیں ہے. نانا میرا پاس مارا گیا اس بات کی شکایت نہیں ہے. نانا میرے پاس کے سر کو بازو قلم ہو گئے. نانا اس بات کی شکایت نہیں ہے. نانا میری آنکھوں کے میری نگاہوں کے سامنے تاریخ نے لکھا جب یہ قافلہ قیدی بنایا گیا.
اللہ اکبر ایسے فرصت ہو جس طریقے سے امام سجاد نے کہا تھا. امام سجاد کہتے ہیں تمہیں نہیں تم نے نہیں دیکھا نا میرا بابا کیسے علی اکبر کے ناشے کو اٹھا رہا تھا. اگر تم ہوتے تو چیز مار کر آتے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. امام سجاد آگے بڑھے اور بڑھنے کے بعد ایک مرتبہ کہا چکے ہاں بابا جان بابا جان اب جو ہے وہ سجاد میں تو پھر کھانے کے تاب نہیں ہے. ایک مرتبہ امام حسین کی آنکھوں سے آنسو ہے اور سجاد کو دیکھ کے کہا میرے ناز ارے ذرا ڈھونڈ تو صحیح میری بچی سکینہ نظر نہیں آ رہی ہے. اپنی ماں کے گلے لپٹی اور لپٹنے کے بعد بیان کرنا شروع کیا